اس طریقے سے آپ چند ہی دنوں میں فالسے کے پودے بڑی آسانی کے ساتھ اگا سکتے ہیں اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس جگہ نہیں ہے تو آپ ان کو گملوں کے اندر بھی بڑی آسانی کے ساتھ اگا کر ان سے اچھا خاصا فروٹ بھی حاصل کر سکتے ہیں آپ دیکھ لیں کہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست پودے آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ تقریباً ایک مہینے کا رزلٹ ہے ایک مہینے کے بعد میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ پودے آپ نے کہیں سے میٹھا اور مزیدار فالسا کھایا اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس بھی سیم وہی پودا ہو تو آپ اس طریقے کو استعمال کرتے ہوئے اسی طرح کا پودا تیار کر سکتے ہیں اسلام علیکم میں ہوں منور حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں گارڈن ٹیک تو ناظرین میرے پاس ہیں یہ پلاسٹک بیگ اور میں نے اس کے اندر مٹی ڈال دی ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ نارمل کھیت کی مٹی ہے اس کے علاوہ میں نے اس کے اندر کوئی چیز استعمال نہیں کی اگر آپ کے پاس کھیت کی مٹی موجود نہیں ہے تو آپ ایک برابر برابر مقدار لے لیجئے کہ جتنی آپ کھیت کی مٹی لے رہے ہیں اسی مقدار کے حساب سے آپ نے اس کے اندر لیف کمپوسٹ ایڈ کر دینا ہے اگر آپ کے پاس لیف کمپوسٹ نہیں ہے تو آپ دو حصے کھیت کی مٹی اور ایک حصہ بال مٹی شامل کر کے بھی آپ بہترین پوٹ مکس تیار کر سکتے ہیں تو ناظرین یہ ہے فالسے کا بیج آپ دیکھ لیجئے تو یہ میرے پاس فالسے کا پودا تھا میں نے اسی سے یہ اتارا تھا تو آپ مارکیٹ سے لے لیجئے کہیں سے بھی آپ کو مل جائے یا آپ نے اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے کہیں سے بچا پڑا ہے تو وہی اٹھا کے آپ لگا دیجئے بہت اچھا رزلٹ آپ کو ملے گا یا پھر آپ کسی پنسار سٹور سے فالسے کا سیڈ لے لیجئے یا آپ ان سے کہیے کہ ہمیں ڈرائی فالسا دے دیں تو آپ کو مل جائے گا وہی آپ لگا دیں تو آپ کا بیج جو ہے وہ بہترین اگ جائے گا ناظرین آپ نے صحت مند موٹے اور وزنی بیج جو ہیں ان کا استعمال کرنا ہے وہ آپ نے مٹی کے اندر لگانے ہیں آپ نے ڈیمج اور نکارا بیج بالکل نہیں لگانے آپ نے صحت مند اور اچھی کوالٹی کے بیج لگانے ہیں اگر آپ ایسے ہی ڈیمج اور نکارا بیج لگائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ان کا جو ہے وہ رزلٹ دیکھنے کو نہ ملے آپ نے بس ایسے بیج لینے ہیں اور دو دو بیج آپ نے ایک گملے کے اندر لگا دینے ہیں آپ کے پاس گملہ ہے پلاسٹک بیگ ہے جو بھی چیز آپ کے پاس موجود ہے آپ نے اس کے اندر اسی طریقے سے دو دو بیج لگا دینے ہیں کیونکہ اگر دو کم از کم آپ دو بیج ضرور لگائیں ہو سکے تو تین بھی لگا لیں تو میرے بیج اچھے ہیں کوالٹی ان کی ٹھیک ہے بہترین ہے تو میں دو دو بیج لگا رہا ہوں تو ان میں سے ہمیں جو ہے وہ تقریباً پچاس پرسینٹ جو ہے وہ اگاؤ مل سکتا ہے تو اس طرح آپ نے اس کے اندر پھر پانی ڈال دینا ہے پانی ڈال کے آپ نے ان کو کسی سیمی شیڈ جو ایریا ہے جہاں پر دھوپ بھی آئے تھوڑی بہت اور وہاں پر سایہ بھی ہو اس جگہ پہ آپ نے رکھنا ہے تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ان کو لگانے کے بعد ایک بار پانی اب جب آپ نے ڈال دیا تو اس کے اندر بار بار آپ نے پانی نہیں ڈالنا اس کے اندر صرف نمی برقرار نہیں رکھنی ہے اس کے اندر اس طرح زیادہ کیچڑ آپ نے بالکل بھی نہیں بنانا اگر زیادہ پانی آپ استعمال کرو گے تو اس سے کیا ہوگا کہ جو بیج مٹی کے اندر ہم نے لگائے ہیں وہ گال جائیں گے اور ہماری محنت اور وقت ضائع ہو جائے گا تو آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے زیادہ پانی ان کے اندر ہرگز نہیں ڈالنا تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے ان کو سیمی شیڈ ایریا میں رکھ دیا جہاں پر کبھی کبھی جو ہے وہ دھوپ آتی ہے دن کے وقت زیادہ وقت کے لیے نہیں مگر تھوڑا سا ایک دو گھنٹے کی دھوپ یہاں پہ لگتی ہے اور بعد میں اس کے اوپر سایہ رہتا ہے تو یہاں پہ ہم نے رکھ دیا ہے اور ہر روز ہم انہیں منیٹر کریں گے اور دس سے پندرہ دن کے بعد ہمیں چھوٹے چھوٹے پودے دیکھنے کو مل جائیں گے تو ملتے ہیں پندرہ دن کے بعد ویلکم بیک السلام علیکم تو ناظرین یہ ہے پندرہ دن کے بعد کا رزلٹ بیج لگائے ہوئے ہمیں پندرہ دن ہو گئے ہیں اور آپ دیکھ لیں کہ یہ ننھے منع پودے جو ہیں وہ ابھی ان بیگ کے اندر ہم گئے ہمیں نظر آ رہے ہیں تو میں آپ کو قریب کر کے دکھاتا ہوں کہ یہ کیسے ہیں ان میں سے یہ جو پتے وغیرہ ہم نکال دیں گے یہیں پہ پڑے ہوئے تھے سائے میں تو اوپر سے پتے وغیرہ بھی گرتے رہے ہیں ان کے اندر تو آپ ان کا اپنے خیال رکھنا ہے کہ زیادہ پتے وغیرہ ان کے اندر نہ ہوں اگر زیادہ پتے ان کے اندر گرتے رہیں گے تو ان کا جو تنہ ہے وہ کمزور پڑ جائے گا تو ابھی یہ گرو کر گئے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اچھا رزلٹ ملا ہمیں دونوں تھیلیوں کے اندر ہمیں پودے دیکھنے کو مل رہے ہیں آپ اس طریقے کو استعمال کرتے ہوئے بڑی آسانی کے ساتھ پودے جو ہے وہ فالسے کے اگا سکتے ہیں اور ان سے اچھا خاصا فروٹ بھی انشاءاللہ آپ حاصل کر سکتے ہیں آپ نے آپ انہیں گملوں کے اندر لگا سکتے ہیں اٹھارہ اٹھارہ سے چوبیس انچ کا گملہ آپ استعمال کریں تو آپ کو اچھا رزلٹ جو ہے وہ ملے گا تو یہ دیکھ لیجیے یہ ناظرین, یہ میں نے کھیت کی مٹی استعمال کیا اور اس کھیت کی مٹی کا جو زیادہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو کینچوے ہوتے ہیں ان کے انڈے وغیرہ ہوتے ہیں تو بعد میں جب ہم تھیلیوں کے اندر اس مٹی کو ڈال دیتے ہیں تو پھر بچے وغیرہ نکلاتے ہیں کینچوے کے اور یہ مٹی کے اندر جو ہے وہ سراہ کرتے رہتے ہیں مٹی کو کھاتے ہیں اور ان کے اندر جو غذا ہوتی ہے جو کھاد ہوتی ہے وہ پودوں کے استعمال کے قابل بانتی رہتی ہے اور ہمیں زیادہ رزلٹ دیکھنے کو ملتا ہے اور ہواداری کا نظام بھی بن جاتا ہے اور جو ڈرینج ہول ہیں وہ بھی یہ خود ہی بنا دیتا ہے ناظرین جو رزلٹ آپ کو کھیت کے اوپر والے حصے کی مٹی کا جو ملتا ہے اس کے اندر کھادیں بھی ہوتی ہیں اور ہر طرح کی جو نیوٹرینٹ ہوتے ہیں وہ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں بڑا زبردست رزلٹ ملتا ہے بیج لگانے کے لیے گملوں میں استعمال کرنے کے لیے جہاں چاہیں آپ اس مٹی کو استعمال کر سکتے ہیں بہت اچھا رزلٹ آپ کو ملے گا ایک مہینے کے بعد آپ دیکھ لیں فالسے کے پودے ماشاءاللہ زبردست ہیں اب آپ انہیں بڑے گملوں کے اندر لگا لیں یا انہی کے اندر رکھ دیں اگر آپ بڑے گملوں کے اندر ان کو جلدی لگائیں گے تو ان کے اوپر پھل بھی جلدی آئے گا امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے کارآمد کا ثابت ہوں گی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں مجھے دیجیے اجازت ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ